السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نواب دواخانہ رجسٹرڈ سے میں ہوں حکیم قاری محمد نواب نوری۔ بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل ہر بندہ سوشل میڈیا پہ حکیم بنا بیٹھا ہے۔ کوئی کہتا ہے 2 کھجوریں لے لیں یہ ہو جائے گا، کوئی کہتا ہے 10 گریاں بادام کی لے لیں یہ کھائیں یہ ہو جائے گا۔ سب سے پہلے اکثر جو اطباء ہیں جو ماشاءاللہ بہت بہترین کام کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ مزاج کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ یہ دوا اس مزاج والا کھائے گا تو اسے فائدہ ہوگا۔ تو خدا را آپ جو ہے اپنے آپ اپنا علاج نہ کریں۔ آج میں انشاءاللہ العزیز آپ کو ہر قسم کی کھانسی کے لیے ایک مجرب اور بہترین نسخہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ ملٹھی 1 تولہ لے لیں، فلفل سیاہ جسے مرچ سیاہ بھی بولتے ہیں 1 تولہ لے لیں، جو کھار 6 ماشا، کاکڑا سنگی 6 ماشا، یہ چاروں کو بالکل باریک پیس لیں اور 1 چٹکی منہ میں رکھیں۔ ہر قسم کی کھانسی، بچہ ہو بوڑھا ہو جوان ہو، سب کے لیے یہ مفید ہے، اور انشاءاللہ العزیز اس سے یہ نسخہ استعمال کرنے سے کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔